مختار جہاں خاص ہے رب ہے تزین دو عالم کا سبب ہے میرے آقا تزین دو عالم کا سبب ہے میرے آقا تفسیر کرم آپ کی ہے گرامی تفسیر کرم آپ کی ہے ذاتِ گرامی تعبیر کرم آپ کے لب ہے میرے آقا تعبیر کرم آپ کے لب ہے میرے آقا تزین دو عالم کا سبب ہے میرے آقا دس پروگرام از دا سول پراپرٹی آف سینٹرل پروڈکشنز پاکستان براڈکاسٹنگ کارپوریشن اسلام آباد پائریسی ان دس ریگارڈ از ایلیگل